اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اگر آپ نے مانیز کچن ڈیرے پہ مٹکا بیف اور مٹکا چکن بریانی نہیں کھائی تو آپ نے پھر بریانی نہیں کھائی. آئیے آپ کو دکھا دیں کہ ہمارے پاس مٹکا بنتا کیسے. یہ ساتھ ریپس کے لیے باربیکیو ریڈی ہو رہا ہے, یہ مٹکا بن رہا ہے. میرے ایک کسٹمر آئے ہوئے, انہیں مٹکا چکن کھایا, کسی کی ریکمنڈیشن پہ آئے تھے. ٹرائی کہ وہ اپنا کوئی فیڈ بیک دے سکیں, پوچھتا ہوں ان سے پہلے. لو جی, میں نے ان سے پوچھ لیا ہے کہ کوئی نخرے تو نہیں کریں گے فیڈ بیک دینے میں, لوگ کرتے ہیں نا. میں نے کہا چلے میں پوچھ لیتا ہوں. یہ دیکھیں انہوں نے کیا اثر کیا ہے, کچھ نہیں چھوڑا, رگڑ گئے. پہلی دفعہ آئے کسی کی ریکمنڈیشن پہ. ایک پیاری سی بیٹی آئی ہے, اس سے پوچھتے ہیں کیسا لگا. وہ بہت زیادہ کنسرن تھی. بہت مزیدار, کوالٹی بہت زبردست, اور گھر کی خوشبو جیسے میں کسی اپنے کے گھر میں بیٹھ کے کھانا کھا رہی ہوں. اینڈ ہز عمر صاحب ہاسپٹیلٹی از گوئنگ ٹو ون یور ہارٹس, اینڈ ڈیفینیٹلی گوئنگ ٹو کم اگین اینڈ آئی برنگ مور پیپل. تھینک یو سو مچ فار یور آنیسٹی. تھینک یو سو مچ سر. جی جناب, ایکسلنٹ ایکسلنٹ بریانی, ذائقہ بالکل وہی گیم جیسے گھر والا ذائقہ اور گھر والا ماحول. ایگزیکٹلی عمر صاحب کے گیم ہاسپٹیلٹی از ونڈرفل, گپ شپ بہت اچھی, کھانا اس سے بھی جزاک بہت بڑا. تھینک یو سو مچ. میں کچھ اور کہوں نہیں, گنجائش بنتی نا.